بحیرہ عرب کے ساحل پر واقع کلفٹن کا محل خانہ شہریوں کے لیے بحری حیات سے واقفیت اور تفریح کا اہم ذریعہ ہے۔ یہ محل خانہ کراچی کی بحیرہ عظمیٰ نے 1965 میں قائم کیا تھا۔ محل خانے میں ہر سال تقریباً 1,00,000 افراد آتے ہیں اور یہ ملک کا سب سے بڑا ایکویریم ہے۔ حال ہی میں اس میں ایک نایاب آکٹوپس یا ہشتا کا اضافہ کیا گیا ہے۔ یہ پہلے سے موجود آکٹوپس سے خاصا بڑا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان کے ساحلی علاقے میں اتنا بڑا آکٹوپس نہ تو پکڑا گیا اور نہ ہی اس ماہی خانے کی زینت بنا۔ ماہی خانے کی نئی دلچسپی میں بٹر فلائی مچھلیاں بھی شامل ہیں جو حال ہی میں رکھی گئی ہیں۔ یہ مچھلیاں جو اس سے پہلے پاکستان کے ساحلی علاقے میں دستیاب نہیں تھیں اب بڑی تعداد میں پکڑی جا رہی ہیں۔ ماہی خانے میں مچھلیوں کی ایک ایسی قسم بھی رکھی گئی ہے جس کی کھال پر پٹیاں ہوتی ہیں۔ اس انفرادیت کے سبب اسے سادل فش کہا جاتا ہے۔ ماہی خانے میں جن دوسری مچھلیوں کا اضافہ کیا گیا ہے ان میں توتا مچھلیاں شامل ہیں۔